الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لكم في رسول الله أسوة حسنة، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اب آپ سماعت فرمائیں منچاسواں درس موضوع غزوہ بدر مختلف سے ماخوذ عبرۃ نصیحت. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. محترم بھائیو، معزز ساتھیو، عزیز بچو اور ہماری ماؤں اور بہنوں، منافقین جو نہایت ہی خطرناک قسم کے لوگ ہیں جو اسلامی معاشرے میں پائے جاتے ہیں اور ان کی کوشش رہتی ہے مسلمانوں کے درمیان فتنہ برپا کرنے اور ایسے ہی مسلمانوں کے درمیان اختلاف اور انتشار پیدا کرنا، یہ مدنی زندگی میں پائے گئے غزوہ بدر کے بعد. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے 30 سورتیں مدنی دور میں نازل کیا، یعنی مدنی سورتوں کی تعداد تقریباً 30 سورتیں ہیں. ان 30 سورتوں میں سے 17 سورتوں میں ان منافقین کا ذکر آیا، ان کی صفتیں، ان کے حالات، ان کی کوششیں اور ان کا کہنا، ان کا کرنا، ان کی سازشیں. اسی غزوہ بن المصطلق میں یہ منافقین موجود تھے اور انہوں نے کوشش کی پہلے مرتبہ مہاجرین اور انصار کے درمیان اختلاف کر کے لڑانے کی، پھر انہوں نے مزید قباحت کی اور انہوں نے اسلامی معاشرے میں ایک بڑا فتنہ ایجاد کیا اور انہوں نے عائشہ رضی اللہ عنہا پر تہمت باندھا. اللہ رب العزت نے چار لوگوں کو چار طریقوں سے بری کیا، چار لوگوں کو چار طریقے سے. اللہ رب العزت نے یوسف علیہ السلام کو بری کیا اسی عورت کے گھر کے ایک فرد کے سبب سے یا اس کی گواہی سے. فرمایا رب العزت نے وشہد شاہد من اہلیہ، کہ اسی عورت کے خاندان سے ایک شخص نے گواہی دی اور اس نے وضاحت کی کہ اس جرم میں ملوث عورت تھی، اس نے بات شروع کی تھی یا یوسف علیہ السلام. ایسے ہی رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو بری قرار ٹھہرایا جب انہی کی قوم کے لوگوں نے متہم کیا کہ یہ ناقص ہیں، ان کے اندر عیب ہے. جب وہ نہا رہے تھے تو پتھر نے ان کا کپڑا لے کر جب بھاگنا شروع کیا، پھر وہ حقیقت اور براءت ظاہر ہوئی. ایسے ہی رب العزت نے مریم علیہ السلام کی براءت ظاہر کی جب لوگوں نے شک کیا عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق. عیسیٰ علیہ السلام اپنے ماں کے گود میں تھے، بول اٹھے، کہنے لگے انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب عطا کیا اور مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. ایسے ہی نمبر چار، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو اللہ نے بری قرار ٹھہرایا، لیکن کس کے ذریعے؟ خود اللہ رب العزت نے براءت ظاہر کی. اور صرف اتنی نہیں، بلکہ قرآن مجید میں 10 آیتیں نازل کیا تاکہ قیامت تک یہ براءت واضح رہے، ظاہر رہے، سب کے لیے بیّن نشانی رہے اور وہ منافقین کہ اس تہمت کے پیچھے نہ جائیں نہ دوڑیں. اب اس وضاحت اور براءت کے بعد بھی اگر کوئی اپنے دل میں عائشہ رضی اللہ عنہ کے متعلق غلط خیال رکھے تو بھائیو، لعنت کا مستحق ہے، بلکہ
وہ کافر ہے جس طرح کہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے کہا اور انشاءاللہ یہ قول ابھی میں ذکر کروں گا. بہرحال غزوہ بن المصطلق اور اس میں جو اہم بڑے حادثے تھے اس میں جو متعدد فائدے ہوں وہ ذکر کر رہا ہوں. پہلا فائدہ یہ ہے کہ ہمیں چاہیے, ہر مسلمان کو چاہیے کہ کوئی خبر جب پہنچے تو اس میں جلد بازی نہ کرے, جلدی فیصلہ نہ کرے, جلدی حکم اپنا نہ سنا دے, بلکہ اس کی تحقیق کر لے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک جب یہ خبر پہنچی کہ بنو المصطلق کے لوگ آپ کے خلاف لڑنے کے لیے تیاریاں کر رہے ہیں تو آپ نے بریدہ ابن الحصیب رضی اللہ عنہ کو بھیجا تحقیق کرنے کے لیے. تو یہ بھائیو منہج بہت ہی ضروری ہے, یہ اپنے زندگی میں ایک دستور بنا لیں. بہت قسم کے لوگ پہنچتے ہیں, مختلف قسم کی خبریں سناتے ہیں, ان کا مقصد لڑانا ہوتا ہے, فتنہ پیدا کرنا ہوتا ہے منافقین کی طرح. آپ فوراً سن کر فیصلہ کر لیتے ہیں اور اپنے بھائی کو بائیکاٹ کر دیتے ہیں اور آپ بھی سازشیں کرنے لگتے ہیں. ذرا تحقیق کر لیں. اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبإ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان لانے والو, اے ایمان لانے والو, اگر کوئی فاسق کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لو. فتبینوا, اور ایک قرآت میں فتثبتوا, تحقیق کر لو. ایسا نہ ہو جلد بازی میں فیصلہ کر بیٹھو اور ایسے ہی کسی قوم پر زیادتی کر لو, پھر نادانی کی وجہ سے تم اپنے اس فعل پر, اس حکم پر, اس فیصلہ پر نادم ہو. دوسرا فائدہ یہ ہے کہ قبائلی حمیت و عصبیت اور ایسے ہی ذات و نسب کی حمیت جاہلی پکار سے اسلام نے منع کیا ہے, اس سے روکا ہے, تو ہمیں بھی اجتناب کرنا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح امام بخاری اور مسلم کی روایت ہے, دعوها فإنها منتنا, اسے چھوڑ دو, اپنے آبا اجداد کی طرف اپنے آپ کو منسوب کر کے میں انصاری ہوں, تم مہاجر ہو, تم ایسے ہو, تم اس ملک کے ہو, اس سے دور رہو. دعوها, اسے چھوڑ دو, فإنها منتنا, اس لیے کہ یہ چیز بدبودار ہے, یہ چیز بدبودار ہے. بہت ہیں وہ لوگ جو اپنے نسب و حسب, اپنے آپ کو اپنے قبائل کے طرف منسوب کر کے یا اپنے آبا و اجداد کی طرف منسوب کر کے یا اپنی شہریت کے طرف, اپنے شہر کے طرف, اپنے ملک کے طرف منسوب کر کے فخر کرتے ہیں, ناز کرتے ہیں اور اپنے آپ کو بالا تر سمجھتے ہیں اور دوسروں کو کم تر سمجھتے ہیں. ایسے لوگوں کے متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جس کی روایت امام احمد اور ترمذی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کرتے ہیں, فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ يَفْتَخِرُونَ بِآبَائِهِمُ الَّذِينَ مَاتُوا إِنَّمَا هُمْ فحم جهنم او ليكونن اهون عند الله من الجعل الذي يدهدهه الخرء بانفه. کہ وہ لوگ جو اپنے آبا و اجداد کے طرح منسوب کر کے فخر کرتے ہیں, ان کی بڑائی مارتے ہیں, جن کا انتقال ہو چکا ہے اور وہ جہنم کے کوئلے بن چکے ہیں, وہ اس سے اجتناب کریں, ورنہ اللہ تعالیٰ ان کو الجعل کی طرح کر دے گا. الجعل وہ کیڑا جو گندگی اپنے ناکوں سے ڈھکیلتا ہے, اپنے ناکوں سے دھکا دیتا ہے, اللہ تعالیٰ وہ جعل کی طرح یا اس سے بھی زیادہ حقیر بنا دے گا. دیکھیے اس میں تشبیہ کتنی اس کے اندر بشاعت ہے, یعنی تاکہ ایک آدمی سلیم الفطرہ اجتناب کرے, دور ہو جائے. جعل کی طرح وہ کیڑا, اعوذ باللہ, جو گندگی بھائیو اپنے ناک سے دھکا دیتا ہے, اس کو لے جاتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان اللہ قد اذهب عنكم عبیۃ الجاہلیہ وفخرها بالآباء. اللہ تعالی نے جاہلی کبر اور نخوت اور آبا و اجداد کے طرح منسوب کر کے فخر کرنے, یہ تمام چیزوں سے تمہیں روک دیا ہے اور اس سے اجتناب کرنے کا حکم دیا ہے. لوگ, انما هو مؤمن تقی او فاجر شقی, لوگوں کی دو قسمیں, یا تو وہ پرہیزگار مؤمن ہے اور دوسری قسم یا تو وہ فاجر اور بدبخت ہے.
فاجر، بدبخت، گنہگار، فاسق. پھر آپ نے فرمایا الناس كلهم بنو آدم وآدم خلق من تراب، لوگ سبھی کے سب آدم کے اولاد ہیں اور آدم کو اللہ تعالی نے مٹی سے پیدا کیا. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں جس قدر متقی پرہیزگار ہوگا آدمی اسی قدر اس کا مقام و منزلت اللہ تعالی کے پاس بلند اور بالا ہوگا. ایسے ہی کچھ لوگ مختلف گروہوں کے طرف منسوب کرتے ہیں، مختلف جماعتوں کے طرف اپنی نسبت کو جوڑتے ہیں، جبکہ حقیقی تمیز اس میں اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انسان اللہ رب العزت کی کتاب اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لازم کرے اور اس میں سچا ہو، اور جس طرح کی صحابہ کرام نے سمجھا ویسے ہی سمجھے. یہ بھی ضروری ہے، اس لیے کہ تمام لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بھی قرآن و حدیث کی اتباع کرتے ہیں، اور ہر کوئی اپنے حساب سے قرآن و حدیث کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے. جب اس کے مطابق، اس کے موافق بات ہوتی تو کہتا لو قرآن میں حدیث میں، جب اس کے مخالف تو اس کی تأویل کرتا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوُوا، کہ اگر وہ لوگ، اور اس میں تمام لوگ داخل ہیں، اگر وہ لوگ یہود و نصارہ اور اس میں سبھی لوگ داخل ہیں، فَإِنْ آمَنُوا، اگر وہ لوگوں نے ایمان لایا جس طرح کہ تم لوگوں نے ایمان لایا یعنی صحابہ کرام نے، فقد اہتدوا، تو انہوں نے ہدایت پا لیا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، تو صحابہ کرام نے جس طرح ایمان لایا، جس طرح انہوں نے قرآن و حدیث سمجھا، وہ ضروری ہے. اور اللہ کے فضل سے صحابہ کرام کے بعد بھی اسی طریقے پر ایک جماعت باقی رہی اور اب تک باقی ہے اور قیامت کے صبح تک باقی رہے گی، جنہوں نے صحابہ کرام کا منہج اختیار کیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین صدی میری صدی، پھر اس کے بعد آنے والی صدی، پھر اس کے بعد آنے والی صدی. پھر اس کے بعد بھائیو اختلاف بڑھا اور مختلف جماعتوں میں یہ امت اسلامیہ بٹی. تو اس پر واجب کیا ہے؟ جس طرح کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، کہ جس راستے پہ میں ہوں اور ہمارے ساتھی ہیں، تو یہ منہج کو اپنانا چاہیے اور اس منہج کو اختیار کرنا چاہیے. تیسرا فائدہ، ایک منکر کو زائل کرنا یہ تو ضروری ہے، لیکن اس منکر کو نہیں انکار کیا جائے گا اگر یہ منکر انکار کرنے سے اس سے بھی بڑا منکر سامنے آ جائے گا، یا اسی کے طرح ایک منکر سامنے آ جائے گا. لیکن کوشش ہونی چاہیے کہ اگر ہم مکمل طور پر اس منکر کو، اس حرام چیز کو، اس غلط تصرف کو ہم ختم نہیں کر سکتے، تو جس قدر ممکن ہے اگر ہم ہلکا کر سکتے ہیں، کم کر سکتے ہیں، تو ہم کریں. یہ فائدہ کہاں سے ماخوذ ہے؟ ماخوذ ہے جب عمر ابن الخطاب رضی اللہ عنہ نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ عبداللہ ابن ابی کو قتل کر دے، یا کسی دوسرے صحابی کو حکم دے کہ قتل کر دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس سے بڑا منکر سامنے آ جائے گا. ایک تو عبداللہ کے جو لوگ ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کر سکتے ہیں، یا کچھ لوگ ابھاریں گے، پھر بعد میں غلط فہمی واقع ہوگی، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کر رہے ہیں. ایسے چوتھا فائدہ کہ لوگوں کو باطل سے مشغول کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، جہاں یہ خوف ہو کہ یہ لوگ ابھی باطل میں لگ جائیں گے، جہاں یہ خوف ہو کہ یہ لوگ باطل میں لگ جائیں گے اور اسی کے پیچھے باتیں کریں گے، تو ادھر کوشش کرنی چاہیے کہ لوگوں کو منع کیا جائے، اور اس کے لیے وہ شرعی اور جائز اسباب کو، وسائل کو اپنانا چاہیے. جس طرح کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا کہ یہ شاید معاملہ گرم ہو جائے گا مہاجرین اور انصار کے درمیان، تو آپ نے حکم دیا کوچ کا کہ ابھی چلیے ہم سفر طے کرتے ہیں. دن بھر چلتے رہے، پھر ایسے ہی رات ہوئی، رات بھر چلتے رہے، صبح کا وقت ہوا تب بھی چلتے رہے، یہاں تک کہ کافی تھک گئے. پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑاؤ ڈالا، ابھی جسم زمین کو لگا نہیں کہ سبھی کے سب سو گئے،
تو یہ ایک وسیلہ ہے اور اس سے واضح ہوتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر حکیم تھے، سمجھدار تھے اور اونچی سوچ رکھتے تھے. پانچواں فائدہ حادثے افق سے ماخوذ ہے. اس حادثے میں عائشہ رضی اللہ عنہ کی فضیلت، مقام و مرتبہ ظاہر ہوتا ہے، جنہوں نے یہ گمان نہیں رکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کی براءت کے متعلق قرآن کی آیتیں نازل کرے گا، بلکہ انہوں نے اتنا سوچا تھا کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب کے ذریعے ہماری براءت ظاہر کرے گا. تو اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مقام اور درجہ دیا جو ہم قرآن میں پڑھتے ہیں اور امت اسلامیہ پڑھتی ہے اور قیامت کے صبح تک پڑھتی رہے گی. ابن کثیر رحمہ اللہ قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہتے ہیں، ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا فی الدنیا والآخرة ولہم عذاب عظیم، کہ جو لوگ پاک دامن بھولی بھالی با ایمان عورتوں پر تہمتیں لگاتے ہیں، یعنی زنا کی تہمتیں لگاتے ہیں، یہ ملعون ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی، اور ان کے لیے زبردست عظیم عذاب ہے، ہولناک عذاب ہے ان کا انتظار کر رہا قیامت کے دن. ابن کثیر رحمہ اللہ کہتے ہیں، علماء کرام کا اس مسئلے پر اجماع ہے، تمام علماء کرام کا اجماع ہے کہ جس نے عائشہ رضی اللہ عنہا کو گالی دی یا ان پر تہمت اس نے لگائی یا تہمت باندھی، یہ آیت کریمہ کے بعد، یہ آیت کریمہ کے نزول کے بعد، تو وہ کافر ہے. فَإِنَّهُ كَافِرٌ لِأَنَّهُ مُعَانِدٌ لِلْقُرْآنِ، اس لیے کہ سمجھے عناد کر رہا، وہ سرکش ہے قرآن مجید کہ آیتوں میں براءت کی وضاحت کے باوجود وہ عناد کر رہا ہے، متکبر ہے، سرکش ہے. اور آج بھائیو شیعہ کی کافی تعداد ہے جو استغفر اللہ ثم استغفر اللہ ان آیتوں کو رد کرتی ہوئی عائشہ رضی اللہ عنہ پر تہمتیں باندھتی ہے. ایسے ہی چھٹا فائدہ یہ ہے کہ ایک مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے متعلق حسن ظن رکھتا ہے، بلکہ اس کی عزت اور شرف کا دفاع کرتا، حمایتی ثابت ہوتا ہے، نہ کہ افواہیں کو مان لیتا ہے اور وہ بھی اس میں شریک ہو جاتا ہے، یا چہرے پہ کہتا ہاں ماشاءاللہ آپ تو بہت ہی صاف ستھرے اور پیچھے برائیاں کرتا ہے. اللہ رب العزت نے انہی آیتوں میں جہاں عائشہ رضی اللہ عنہا کی براءت ظاہر کی فرمایا، لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا، لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين. اسے سنتے ہی مؤمن مردوں اور عورتوں نے اپنے حق میں نیک گمانی کیوں نہ کی اور کیوں نہ کہہ دیا کہ یہ تو کھلم کھلا صریح بہتان ہے. ابن کثیر رحمہ اللہ اسی آیت کریمہ کی تفسیر میں ذکر کرتے ہیں کہ ابو ایوب انصاری اور ان کی بیوی کے متعلق یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے. ام ایوب نے ابو ایوب سے کہا، اے ابو ایوب، کیا آپ سن رہے ہیں لوگ عائشہ رضی اللہ عنہا کے بارے میں کیا کیا کہہ رہے ہیں؟ اے ابو ایوب، کیا آپ سن رہے ہیں کہ لوگ عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا کیا کہہ رہے ہیں اور کیا خیال رکھ رہے ہیں؟ تو ابو ایوب نے کہا، میں سن رہا ہوں، وَذَلِكَ الْكَذِبُ، لیکن وہ بات جھوٹی ہے. پھر کہا کہ اے ام ایوب، کیا تم بھی ایسا جرم، تم بھی ایسا فعل کا ارتکاب کر سکتی ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہرگز نہیں، کبھی بھی نہیں، اتنا بڑا جرم کا ارتکاب میں نہیں کروں گی. تو اس پر ابو ایوب نے کہا، فَعَائِشَ خَيْرٌ مِنْكِ، تو سنو، عائشہ رضی اللہ عنہ تم سے بہتر اور افضل ہیں. سبحان اللہ، یہ مؤمنوں کا یہ گمان، انہوں نے اس طرح دفاع کیا. مسند امام احمد کی یہ حدیث ہے، اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، جو صحیح حدیث ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من ذب عن عرض اخیہ بالغیبہ کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار، جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عزت غائبانہ طور پر
پیٹھ پیچھے پیچھے اس نے رد کیا دفاع کیا ہاں تو اللہ رب العزت پر حق ہے کہ اس کو جہنم سے آزاد کر دے. ساتواں فائدہ اور یہ بہت ہی مہم فائدہ ہے, حادثہ افق میں نہایت ہی باریکی کے ساتھ اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ نبی اکرم رسول اطہر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں اور آپ غیب نہیں جانتے ہیں, اور ایسے ہی آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ جب چاہیں تو وحی کو اپنے پاس لے آئیں یا وحی کو نازل کر دیں. تصور کیجئے ایک مہینے تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم پریشان تھے, حیران تھے, صحابہ کرام سے مشورہ لینے لگے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہا سے اور ان کے والد سے جو آپ کے ساتھی تھے نہایت ہی محبت کرتے تھے, آپ اس کے باوجود آپ کو کشف نہیں ہوا, غیب پر مطلع نہیں ہوئے, حجب آپ کے سامنے نہیں کھلا کہ آپ یہ غیب جان لیں اس کی حقیقت کیا ہے, نہ ایسے ہی آپ کے اختیار میں تھا کہ وحی کو نازل کر دیں یا وحی کو بلا لیں اور وحی نازل ہو جائے. ہمارے بھائیوں اور محترم ساتھیوں اور بہنوں غور کریں, پھر صوفیہ کے اقوال پر ذرا غور کریں اور جانیں کہ وہ کتنے گمراہی میں ہیں جو کہتے ہیں اولیاء کے اختیار میں ہیں, اگر چاہیں تو غیب کی باتوں پر مطلع ہو جاتے ہیں, ان کے سامنے کشف ہو جاتا ہے, حجوبات یہ سب ہٹ جاتے ہیں اور اس طرح غیب کی باتیں جاننے لگتے ہیں, سننے لگتے ہیں کیا ہونے والا ہے کیا نہیں ہونے والا ہے. عمر رضی اللہ عنہ کے اس ایک واقعے پر قیاس کرتے ہوئے انہوں نے ایک بڑا سا دروازہ کھول دیا اپنے مکر و فریب کے لیے. ایک واقعے سے جو اللہ تعالیٰ نے بطور معجزہ دیا تھا عمر رضی اللہ عنہ کو. ہمارے بھائیوں محترم ساتھیوں, انبیاء کرام کے اختیار میں نہیں ہے کہ وحی کو نازل کریں, ایسے ہی نشانیاں بھی اپنی مرضی سے نہیں دکھاتے ہیں. وما كان لنبي ان ياتي بايه الا باذن الله, کسی بھی نبی کے اختیار میں نہیں ہے کہ جب بھی چاہے تو لوگوں کو نشانیاں دکھا دیں. اور یہاں یہ اولیاء جو نام کے اولیاء ہیں, جو جھوٹے اولیاء ہیں, جو دھوکہ دینے والے اولیاء ہیں, وہ کیا کہتے ہیں کہ ہمارے اختیار میں ہیں, ہم چاہیں تو کرامتیں ظاہر کر دیں اور دکھا دیں. ہمارے بھائی عقل مند کے لیے اتنی باتیں کافی ہیں اور مزید میں اس کی تفصیل میں جانا مناسب نہیں سمجھتا ہوں. تو بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں, ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم غیب پر مطلع نہیں ہیں اور آپ کے اختیار میں نہیں ہے کہ وحی کو نازل کریں. فرمایا رب العزت نے, قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي, قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں میں تمہیں لوگوں کی طرح تم لوگوں جیسا میں بھی بشر ہوں. یہ اللہ کے کلام ہے, لیکن سبحان اللہ بشر ہے تو خلاص بشر ہی کی طرح, وہ بھی عام بشر کی طرح ہیں, ہرگز نہیں. یوحا الی, ہماری طرف وحی کی جاتی ہے, اور اسی وجہ سے اللہ تعالی نے وہ مقام دیا جو کسی بھی بشر کو وہ مقام حاصل نہیں ہے, نہ کسی فرشتے کو نہ کسی جنات کو. ایسے بے شمار حدیثیں ہیں اس مسئلے میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا بشر مثلکم, بخاری مسلم اور متعدد حدیث کی کتابوں میں. آٹھواں فائدہ, اور یہ فائدہ ابھی آ چکا ہے لیکن تب بھی مزید وضاحت کے لیے, وحی یہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے, جب چاہتا ہے نازل کرتا ہے بھیجتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیار میں نہیں ہے. صحیح امام بخاری کی روایت ہے جو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے کہا ما يمنعك ان تزورنا اکثر مما تزورنا, کہ آپ کیوں نہ ہماری اور زیارت کرتے ہیں, یعنی جتنی زیارت کر رہے ہیں اس سے زیادہ کیوں نہیں ہماری زیارت کرتے ہیں اور ہمارے پاس آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت کریمہ نازل کی. فرمایا رب العزت نے وما نتنزل الا بامر ربك
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا. هم بغير تيري رب کے حکم کے اتر نہیں سکتے. ہمارے آگے پیچھے اور ان کے درمیان کی کل چیزیں اسی کی ملکیت میں ہیں, تیرا پروردگار بھولنے والا نہیں. ایسے ہی کچھ مستشرقین, کچھ کافروں کا, کچھ عقل مندوں کا جو عقل سے شریعت کو سمجھنا چاہتے ہیں, جبکہ بھائیو شریعت کا ہر مسئلہ عقل سے نہیں سمجھ سکتے, جبکہ حقیقت میں شریعت کا ہر مسئلہ عقل کے مخالف نہیں ہے, لیکن کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کی عقل یا اوروں کی عقل ہر مسئلے کو سمجھ سکے. تو اگر آپ نہیں سمجھ رہے تو اس کی وجہ آپ کی عقل میں کمی ہے, نہ کہ شریعت میں خلل ہے. تو بہرحال کچھ لوگ جو عقل کے زور پر سمجھنا چاہتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ وحی کی حقیقت کیا ہے, یہ نفسیانی خواطر ہے, اس کا تعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے ہے, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے ہٹ کر نہیں ہے, بلکہ آپ کے اندرونی بات ہے, آپ کے نفسیاتی خیالات جب ابھرتے ہیں تو یہ وحی کا مسئلہ پیش آتا ہے. استغفر اللہ ثم استغفر اللہ. اگر یہ نفسیاتی امور ہوتا, آپ کے اختیار میں ہوتا, آپ کی شخصیت سے منفصل نہیں ہوتا, تو پھر ایک مہینہ کیوں انتظار کرتے, ایک مہینہ کیوں پریشان رہتے؟ فتنہ پھیل رہا تھا پورے مدینے میں, مدینہ جل رہا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیوں اس وحی کو اپنے اندر سے ظاہر کر کے اس کی حقیقت کیوں نہیں آپ نے واضح کی؟ تو اس سے واضح ہو رہا ہے کہ یہ وحی یہ منفصل ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے, اور ساتھ ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت پر ایک بیین اور واضح نشانی اور علامت ہے. ہمارے بھائیوں اور بہنوں, اس کے بعد ایک نیا موضوع ذکر کر رہا ہوں جو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتابوں میں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں صلح حدیبیہ کے نام سے مشہور و معروف ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرنے کے بعد, اور ایسے ہی صحابہ کرام ہجرت کرنے کے بعد, مدینہ پہنچنے کے بعد مکہ جانے کی توفیق یا چانس نہیں ملا. اور کیسے وہ توفیق یا چانس ملے گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے شدید دشمن تھے, لیکن ضرور یہ شوق اور یہ محبت بیت اللہ الحرام کے لیے ان کے سینوں میں تھا. بہرحال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں ایک مرتبہ خواب دیکھا کہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیت اللہ الحرام کی زیارت کر رہے ہیں, مسجد حرام میں داخل ہو رہے ہیں, اور کعبہ کی کنجی آپ کے ہاتھ میں ہیں, اور آپ صحابہ کرام کے ساتھ بیت اللہ الحرام کا طواف کر رہے ہیں, عمرہ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد کچھ لوگوں نے اپنے بالوں کو منڈوایا اور کچھ لوگوں نے چھوٹا ہی رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب کا تذکرہ کیا صحابہ کرام سے تو نہایت ہی وہ خوش ہوئے اور بڑی مسرت ان کو ہوئی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح عمرہ کی تیاری کر دی اور اعلان بھی کر دیا, اور صحابہ کرام نے یہ سمجھا کہ اس سال انہیں مکہ میں داخلہ نصیب ہوگا, وہ سمجھے اسی سال مکہ میں داخلہ نصیب ہوگا اور عمرہ ان کو نصیب ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ کرام کو اس بات کا بھی خوف تھا کہ ایسا نہ ہو قریش جنگ کے لیے اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے وہ نکل پڑے, تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاطاً مدینہ کے ارد گرد رہنے والے جو اعراب تھے ان میں بھی آپ نے اعلان کیا کہ وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عمرہ کے لیے نکلیں, لیکن اکثروں نے تاخیر کی جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم انصار و مہاجرین کے ساتھ نکلے. ابن ام مکتوم یا نمیلہ لیثی کو اپنا جانشین مقرر کیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اوٹنی قصوہ پر سوار ہوئے. یکم ذی قعدہ سن 6 ہجری کو, اور پیر کا دن تھا, آپ کے ساتھ ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا تھی. اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کا رخ کیا, آپ کے ساتھ 1400 صحابہ کرام تھے. آپ نے مسافرانہ ہتھیار لیا, یعنی
میان میں بند تلواروں کے علاوہ کوئی اور ہتھیار نہیں لیا. اس لیے مقصد کیا تھا؟ مقصد عمرہ تھا، جنگ لڑائی نہ تھا. اور ایسے ہی اپنے ساتھ آپ نے قربانی کے جانوروں کو بھی لیا، مزید واضح کرنے کے لیے کہ ہمارا مقصد عمرہ ہے، اور یہ جانوروں کی تعداد 70 تھی. اس کے بعد صحابہ کرام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ذوالحلیفہ پہنچے. ذوالحلیفہ جو مدینہ والوں کا میقات ہے، وہاں ہدی کے گلوں میں یعنی بکریاں اور ایسے ہی جو بھیڑ تھے ان کے گلوں میں قلادے لٹکائے گئے، اور ایسے ہی جو اونٹ تھے ان کے کوہان کو چیر کر خون سے اس کو پوت دیا گیا. یہ بھائیو جاہلی دور سے یہ ان کا ایک دستور تھا، حج اور عمرہ کے لیے ایسا کرتے تھے. اسلام نے بھی اس کو برقرار رکھا. حدیث سے مراد وہ جانور جو عمرہ جب انسان کرتا ہے یا حج کرتا ہے تو مکہ یا ایسے ہی منا میں ذبح کرتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ حدی. عمرہ میں بھی یہ جائز ہے، بلکہ سنت ہے، واجب نہیں ہے. عمرہ میں بھی آپ ایک جانور ذبح کر سکتے ہیں، اور اس طرح مکہ میں ذبح کر سکتے ہیں، خود کھا سکتے ہیں اور غریبوں اور مسکینوں کو دے سکتے ہیں. تو بہرحال اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدی کو تیار کیا، اور آپ نے عمرہ کا احرام باندھا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل پڑے. آگے آگے ایک صحابی ایک شخص کو بھیجا تاکہ قریش کی خبر لا سکے. جب آپ مقام عثمان پر پہنچے تو شخص آ کر یہ کہا کہ قریش کے لوگ احابیش کے ساتھ نکلے ہوئے ہیں، اور آپ سے جنگ کا ارادہ کر رہے ہیں، اور ان کا پورا ارادہ ہے کہ آپ کو بیت اللہ الحرام سے روکیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے مشورہ کیا، کہا کیا رائے ہے؟ کہ یہ احابیش جو بنو کنانہ اور دوسرے عرب قبائل کے چند شاخیں ہیں، ان کی عورتوں پر اور بیٹوں پر حملہ کر دیں اور قبضہ کر لیں. کیا رائے ہے، ایسا کریں یا پھر ہم بیت اللہ الحرام کی طرف آگے بڑھتے رہیں؟ اگر کوئی حائل یا رکاوٹ بن رہا ہے تب ہم اس سے جنگ لڑیں. اس پر ابو بکر رضی اللہ عنہ کا اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں، لیکن ہم سبھی عمرہ کے ارادے سے آئے، جنگ لڑنے کے لیے نہیں. تو ہم اپنا سفر طے کرتے رہیں، بیت اللہ الحرام کی طرف بڑھتے رہیں، اور اگر کوئی حائل رکاوٹ بن رہا تو ہم اس سے جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا تب چلو. دوسری جانب قریش کے لوگوں نے ایک مجلس سے شورا منعقد کی، پھر انہوں نے اس بات پر اتفاق کیا، انہوں نے طے کیا کہ مسلمانوں کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دینا ہے، ان کو بیت اللہ الحرام سے دور رکھنا ہے، اور یہ لوگ مقام ذی طوا پر پڑاؤ انہوں نے ڈالا، اور ایسے ہی 200 سواروں کو خالد ابن ولید کی قیادت میں قراع الغمیم پر ٹھہرایا. قراع الغمیم وہ مقام ہے جو مکہ جانے والی مرکزی شاہ راہ پر واقع ہے، یعنی اسی راستے سے غالباً مکہ میں داخل ہونے والے ہوتے تھے. تو 200 سواروں کو ادھر تیار کر دیا تاکہ مکہ میں ان کو داخل نہ ہونے دے. اس مقام کے قریب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تو آمنا سامنا ہوا، دونوں فریقین ایک دوسرے کو دیکھنے لگے. خالد بن ولید نے دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں، پھر بعد میں انہوں نے کہا کہ نماز کے دوران رکوع کر رہے تھے، سجدہ کر رہے تھے، اگر ہم ان پر ٹوٹ پڑتے تو کافی نقصان پہنچا دیتے، مار دیتے یہ سبھی کو یا اکثروں کو قتل کر دیتے. پھر انہوں نے کہا عصر کی نماز میں ہم ان پر ٹوٹ پڑیں گے. سبحان اللہ، عصر کی نماز سے پہلے اللہ تعالیٰ نے صلاۃ خوف مشروع کر دیا. جو جنگ کے دوران خوف کے وقت یہ نماز پڑھی جاتی، جس کی کیفیت عام حالات کی نماز سے مختلف ہے، اس طرح ان کے ہاتھ سے یہ موقع جاتا رہا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مقابلہ سے بچنے کے لیے، اس لیے مقصد آپ کا تو نہیں تھا، آپ نے قراع الغمیم کا مرکزی راستہ چھوڑتے ہوئے
سنیت المرار کا راستہ اختیار کر کے جو حدیبیہ تک پہنچاتا ہے آپ نے وہ راستہ اختیار کیا. خالد ابن ولید نے احساس کیا تو دوڑتے ہوئے مکہ پہنچے اس خبر کی اطلاع دینے کے لیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب سنیت المرار پہنچے تو آپ کی اوٹنی قصوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب سنیت المرار پہنچے تو آپ کی اوٹنی قصوا بیٹھ گئی. صحابہ کرام نے چاہا کہ یہ اٹھے چلے لیکن اڑی رہی, اپنی جگہ کو چھوڑ نہیں رہی ہے. اس پر انہوں نے کہا کہ قصوا اڑ گئی ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ قصوا اڑی نہیں ہے نا, اس کی یہ عادت ہے, لیکن اسے اس ہستی نے روک رکھا ہے جس نے ہاتھی کو روک دیا تھا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یہ لوگ کسی بھی ایسے معاملے کے بارے میں مطالبہ نہیں کریں گے جس میں اللہ تعالی کی حرمتوں کی تعظیم کر رہے ہیں, لیکن میں اسے ضرور تسلیم کر لوں گا. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوٹنی کو ڈانٹا تو اچھل کر کھڑی ہو گئی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے, یہاں تک کہ اقصائے حدیبیہ میں ایک چشمہ کے پاس پہنچے اور وہاں نازل ہوئے. اس چشمے پانی کم تھا, صحابہ کرام جو آگے بڑھے انہوں نے پانی پا لیا, حاصل کر لیا, پی لیا, استعمال کر لیا, پھر پانی ختم ہو گیا. انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترکش سے ایک تیر نکال کر ان کو دیا اور کہا جا کر اس چشمے میں ڈال دو. انہوں نے ایسا ہی کیا تو سبحان اللہ اس چشمے سے مسلسل پانی ابلتا رہا, یہاں تک کہ تمام لوگ آسودہ ہو کر واپس ہوئے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مطمئن ہو چکے تو بدیل ابن ورقا خزاعی, بدیل ابن ورقا خزاعی اپنے قبیلے کے چند آدمیوں کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. تہامہ کے متعدد قبائل میں سب سے زیادہ خیر خواہ قبیلہ یہی خزاعہ کا قبیلہ تھا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگے کہ یہ قریش کے لوگ آپ سے لڑنے کے لیے اور آپ کو بیت اللہ الحرام سے روکنے کے لیے تیار ہیں, ان کا پورا ارادہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہم جنگ لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں اور ہم صلح کرنے کے لیے بھی تیار ہیں, لیکن اگر وہ مجبور کریں گے اور اگر وہ لڑائی کے سوا کچھ منظور نہیں کریں گے تو اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, ہم اپنے دین کے خاطر ہم ان سے لڑتے رہیں گے یہاں تک کہ ہماری گردن جسم سے جدا ہو جائے یا اللہ رب العزت کا حکم نافذ ہو جائے. یہ بات سن کر بدیل نے کہا میں جا کر قریش کو سمجھاتا ہوں, کہتا ہوں. جب یہ بدیل ابن ورقا پہنچا اور کہا کہ میں اس شخص کے پاس سے آ رہا ہوں اور انہوں نے ایک بات کہی ہے, میں نے ان سے ایک بات سنی ہے, تو بیوقوفوں نے کہا ہمیں آپ کی بات کی ضرورت نہیں ہے, نہ ان کی بات نقل کرنے کی ضرورت ہے. جو کچھ سمجھدار تھے انہوں نے کہا کہ کہو کیا بات ہے, تو انہوں نے سنایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے ہیں, صلح پر بھی ہم تیار ہیں, لیکن اگر مجبور کر رہے ہو تو ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں, لیکن یہ آخری مرحلہ ہوگا, یہ آخری بات ہوگی مجبوری میں. پھر اس کے بعد یہ بات سننے کے بعد انہوں نے مکرز ابن حفص کو بھیجا. مکرز ابن حفص کو دیکھتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ بدعہد آدمی ہے, یہ بدعہد آدمی ہے. جب وہ پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے بھی وہی بات آپ نے کہی جو بدیل ابن ورقا سے, یہ بھی بات لے کر واپس ہوا. اس کے بعد حلیس ابن علقمہ جو احابیش کا سردار تھا اس نے کہا کہ مجھے ان کے پاس جانے دو. انہوں نے کہا جاؤ, اجازت دے دی جاؤ. جب وہ شخص نکلا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں سے قریب ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ شخص کا اس قبیلے سے تعلق ہے جو قبیلہ کے لوگ قربانی کے جانوروں کا بہت احترام کرتے ہیں, تو اپنے جانوروں کو
کھڑا کر دو. صحابہ اکرام نے کھڑا کر دیا اور وہ بھی لبیک پکارتے ہوئے اس کا استقبال کرنے لگے. اس پر اس نے کہا سبحان اللہ, ان لوگوں کو بیت اللہ الحرام سے روکنا ہرگز مناسب نہیں ہے. پھر اس نے کہا متعدد قبائل کے لوگ آ کر حج کریں اور عبد المطلب کے بیٹے کو بیت اللہ الحرام سے روکا جائے, یہ بات مناسب نہیں ہے. وہیں سے واپس ہوا اور جا کے مکہ والوں سے قریش سے اس نے کہا اور اس کی وضاحت اس نے کی اور کہا میں نے حدی کے جانور دیکھے ہیں جن کے گلوں میں قلادے ہیں اور جن کی کوہان چیری ہوئی ہے, اس لیے میں مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ انہیں بیت اللہ الحرام سے روکا جائے, اس لیے یہ عمرہ کے ارادے سے آئے ہیں. تو اس پر انہوں نے کہا کہ بیٹھ جاؤ اے عرابی, بیٹھ جاؤ, تمہیں کیا معلوم, تمہیں کیا معلوم چال بازوں کے متعلق, تم عرابی ہو ایک بدو ہو, تمہیں چال بازوں کے علم نہیں ہے. بہرحال اس کے بعد عروہ ابن مسعود ثقفی نے مداخلت کی, اس کے بعد عروہ ابن مسعود ثقفی نے مداخلت کی اور بولا اس شخص نے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اچھی تجویز پیش کی ہے, اس لیے تم اسے قبول کر لو اور مجھے بھی اجازت دو, میں بھی جا کر ان سے بات کر لوں. انہوں نے اجازت دی. وہ شخص جب پہنچا تو کہنے لگا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ نے اپنی قوم کا صفایا کر دیا بھی تو کیا آپ نے کبھی سنا کہ کسی عرب میں کسی شخص نے اپنی ہی قوم کا صفایا کیا ہو؟ اور اگر دوسری بات سامنے آئی یعنی شکست ہوئی, اگر شکست ہوئی تو میں آپ کے گرد ایسے اوباش لوگوں کو دیکھ رہا ہوں جو اسی لائق ہیں کہ آپ کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. یعنی صحابہ کرام کو متہم کیا. اس پر ابو بکر رضی اللہ عنہ سے صبر نہیں ہوا اور انہوں نے ایک بری گالی دی, کہا لات کی شرمگاہ کا لٹکتا ہوا چمڑا چوس. لات ان کا جو معبود, لات کی شرمگاہ کا لٹکتا ہوا چمڑا چوس, ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے. اور وہ جواب نہیں دے سکا اس لیے کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پہلے اس پر ایک احسان کیا تھا, اسی احسان کو مانتے ہوئے وہ مزید آگے نہیں بڑھا. بہرحال جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرتا تھا تو کبھی کبھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک داڑھی پکڑ لیتا. اس پر مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ عنہ تلوار کا دستہ اس کے ہاتھ پر مارتے ہوئے کہتے کہ اپنے ہاتھ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک داڑھی سے دور رکھ. ہمارے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, عروہ کا ایک واقعہ بہت ہی مشہور ہے. اسی اثنا میں جس نے صحابہ کرام کی تعظیم, صحابہ کرام کس طرح کس قدر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کرتے تھے, وہ بعد میں جا کر حیران ہو کر انہوں نے بیان کیا. واپس ہوئے تو کہنے لگے واللہ میں قیصر و کسرا اور نجاشی جیسے بادشاہوں کے پاس جا چکا ہوں, واللہ میں نے کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا کہ اس کے ساتھی اس کی اتنی تعظیم کرتے ہیں جتنی تعظیم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں. میں نے دیکھا کہ اگر ہنہار کر تھوکتے بھی ہیں اور کسی آدمی کے ہاتھ پر پڑتا ہے تو اپنے چہرے اور جسم پر مل لیتا ہے, اور ایسے ہی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے ہیں تو لبیک کہتے ہوئے دوڑ پڑتے ہیں, اور اگر آپ وضو کرتے ہیں تو وضو کے پانی کے لیے ایسا لگتا ہے, ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپس میں لڑ لیں گے, اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں تو باقی لوگ خاموش ہو جاتے ہیں, ان کی آوازیں پست ہو جاتی ہیں, اور اس میں سے اور ان میں سے کوئی شخص فرط تعظیم میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھرپور نظر نہیں دیکھ پاتا ہے. اے قریش کے لوگو, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تجویز کو قبول کر لو. ہمارے بھائیوں اور بہنوں, قریش کے کچھ نوجوان نے یہ محسوس کیا کہ شاید ان کے اکابرین صلح کر لیں گے, اور ان کے اندر ایک جوش ایک گرمی تھی جس طرح غالباً نوجوانوں میں ہوتی ہے, اسی لیے انہوں نے کہا کہ ایسا مناسب نہیں ہے اور یہ صلح پر ہم راضی نہیں ہیں. انہوں نے چاہا کہ
کوئی ایسا فعل کوئی ایسا کام کر کے دونوں فریقوں کو لڑا دیں. تو انہوں نے کیا کیا, رات میں جبل تنعیم سے 70 یا 80 کی تعداد میں اترے اور مسلمانوں کے کیمپ پر پہنچ گئے, جن کا مقصد تھا اچانک حملہ کرنا اور اس طرح ہنگامی صورت پیدا ہو جائے, اس کے بعد دونوں فریقین میں لڑائی شروع ہو جائے. لیکن اسلامی پہرے داروں کے کمانڈر حضرت محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ نے ان سبھی کو گرفتار کر لیا, سب کو باندھ دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی خاطر ان سب کو معاف کرتے ہوئے آپ نے آزاد کر دیا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورة الفتح میں جو یہی صلح حدیبیہ کے بعد یہ سورت نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو فتح کہا, فرمایا وہو الذی کف ایدیہم عنکم و ایدیکم عنہم ببطن مکہ من بعد ان اظفرکم علیہم, وہی ہے جس نے بطن مکہ میں ان کے ہاتھ تم سے روکے اور تمہارے ہاتھ ان سے روکے اس کے بعد کہ تم کو ان پر قابو دے چکا تھا. اس کے بعد پھر کیا ہوا, آگے کے مرحلے کیا ہیں, کیا جنگ تک بات آئی یا کچھ اور بات پیش آئی, انشاءاللہ یہ تمام تفصیلات پر آئندہ ملاقات میں آپ کے سامنے وضاحت کروں گا. اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو علم نافع عطا کرے, ہم سبھی کو نبی اکرم نبی اطہر صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سمجھنے کی توفیق دے اور اس میں جو عبرتیں ہیں عمل کرنے کی توفیق دے. وصلی اللہم وسلم وبارک علی عبدک و رسولک محمد.